لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين والموحدين، والنار للعاصين والملحدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما على بقية الله العظم حجة ابن الحسن المهدي روحي وأرواح العالمين له الفدا، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فخرج منها خائفا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين. رب العزت قرآن حکیم کے اس آیہ کریمہ میں جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے مصر سے نکلنے کا تذکرہ فرما رہا ہے کہ جناب موسیٰ کلیم سلام اللہ علیہ نے جس وقت مصر کو چھوڑا ہے اور مدین کی طرف روانہ ہوئے، اس سفر کے درمیان انہوں نے اپنے رب کو مخاطب فرمایا اور مخاطب کر کے کہا کہ اے میرے معبود، تو میرے حالات سے باخبر ہے، لہذا پروردگار عالم نے بھی اسی علم کی بنیاد پر فرمایا کہ فخرج منہا خائفاً، موسیٰ شہر مصر سے بحال پریشان نکلے اور انہیں انتظار تھا کہ اللہ ان کو ظلم سے بچا لے گا۔ عزیزو، میری تقریر کا عنوان ہے مقصد سفر امام حسین علیہ السلام۔ میں نے اس سفر امام حسین کے مقصد کو بیان کرنے کے لیے قرآن حکیم کی اس آیہ کریمہ کو عنوان کلام اس لیے قرار دیا کہ یہ وہ آیت ہے جو مقصد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ترجمانی فرما رہی ہے، اور یہ بتاتی ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے کیوں مدینہ سے مکہ کا رخ اور مکہ سے راستوں سے گزرتے ہوئے مختلف کربلا کا سفر اختیار فرمایا۔ یہ آیہ کریمہ بھی امام حسین نے اپنے سفر کی ابتدا میں تلاوت فرمائی تھی، جس طرح جناب موسیٰ نے نکلتے وقت اپنے زبان میں ادا کیا تھا، اللہ نے اسے قرآن کے الفاظ میں پیغمبر تک منتقل کیا۔ امام حسین جب مدینہ سے نکل رہے تھے تو انہوں نے بھی اپنے سفر کی ابتدا میں اسی آیہ کریمہ کی تلاوت فرمائی، فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين۔ اب اگر اسباب اور علل، اگر مقصد سفر کربلا، واقع کربلا کیوں واقع ہوا، اگر اس کے اسباب معلوم کرنا ہے تو بس اسی ایک آیہ کریمہ کو مد نظر رکھ کے پوری تاریخ کربلا کا جائزہ لیا جا سکتا ہے، اور پتہ چلے گا کہ امام حسین کا مقصد کیا تھا۔ آیا واقع کربلا منصوبہ ہے یا ایک حادثہ، ایکسیڈنٹل کیس ہے؟ عزیزان گرامی، پہلے تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ وعدے کر دیا کہ میں جو اقدام کر رہا ہوں اور میرے مقابل میں جو شخصیت ہے، اس کو اور مجھے تم اس انداز سے دیکھنا جس انداز سے تم موسیٰ اور فرعون کو دیکھ رہے ہو۔ امام حسین علیہ السلام نے جب اس آیہ کریمہ کی تلاوت فرمائی
تو ذہن چونکے کہ یہ تو وہ آئے تھے جسے موسیٰ نے پڑھا تھا مصر چھوڑتے وقت، مصر جب چھوڑ رہے تھے، کیوں چھوڑا مصر جناب موسیٰ نے؟ اس لیے چھوڑا کہ جناب موسیٰ علیہ السلام پر فرعون ایک ظلم کر رہا تھا، فرعون اپنی خدائی کا دعویٰ کر رہا تھا اور نبوت اور اللہ کے نبی کو شکست دینے کی کوشش کر رہا تھا، بس یہ طے ہو گیا کہ فرعون وہ ہے جو اپنے کو خدا بنا، انا ربکم العالی کہہ رہا تھا، موسیٰ وہ تھے جو انی رسول اللہ علیکم کہہ رہے تھے کہ میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو جناب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیہ کریمہ کی تلاوت فرما کر پہلے ذہنوں کو مانوس کر دیا کہ تم اس ہمارے اقدام کو جب بھی دیکھنا تو اس انداز سے دیکھنا، اس قالب میں دیکھنا، اس تاریخ کے جھروکوں میں دیکھنا جو موسیٰ اور فرعون کے ساتھ تاریخ بیان کرتی ہے۔ جناب موسیٰ وقت کے نبی کا نام تھا اور فرعون ایک سرکش کا نام تھا، فرعون ایک خدا بننے والے ایسے انسان کا تھا جس کو اپنی بادشاہت پر غرور تھا۔ تو امام حسین علیہ السلام نے جب اس آیہ کریمہ کی تلاوت فرمائی تو اب یہ تو صاف ہو گیا کہ جس طرح موسیٰ اپنے وقت کے نبی کی حیثیت سے اٹھ رہے تھے، اسی طرح امام حسین اپنے زمانے کے امام اور معصوم کی حیثیت سے اٹھے، اور جس طرح موسیٰ کے مقابل میں آنے والا فرعون غرق ہو گیا، برباد ہو گیا، باطل کے اوپر تھا، اسی طرح سے امام حسین کے مقابلے میں آنے والا یزید بھی باطل کا نمائندہ تھا۔ امام حسین کی زیارت میں ہم پڑھتے ہیں، السلام علیک یا وارث آدم صفوة اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، یعنی حسین آدم کے بھی وارث، حسین نوح کے وارث، حسین موسیٰ اور عیسیٰ کے وارث، حسین محمد مصطفیٰ کے وارث۔ اب تاریخ میں کوئی آج تک یہ نہیں کہتا کہ آدم کے پاس جو عصا تھا وہ حسین تک منتقل ہوا، کوئی نہیں کہتا نوح کے پاس جو لباس تھا، جو جائیداد تھی، وہ حسین تک منتقل ہوئی، کوئی نہیں کہتا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جس ملکیت کے مالک تھے وہ حسین تک منتقل ہوئی ہو، یعنی امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تک آدم کی کوئی دنیاوی میراث منتقل نہیں ہوئی تھی کہ یہ کہا جائے کہ السلام علیک یا وارث آدم صفوة اللہ، بلکہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تک آدم کی وہ میراث منتقل ہوئی جو میراث الہی تھی، نوح کی وہ میراث منتقل ہوئی جو میراث نبوت تھی، ابراہیم کی وہ میراث منتقل ہوئی جو میراث خلت تھی، اسی عیسیٰ کی وہ میراث منتقل ہوئی جو جناب عیسیٰ کو مسیح بنا رہی تھی۔ اب پتہ چلا کہ امام حسین علیہ السلام انبیاء کے وارث دنیاوی ملکیت کے نہیں تھے بلکہ وہ معنوی ملکیت کے وارث تھے، اور جب امام حسین وارث ہیں عالمی اعتبار سے انبیاء کے اور الہامی طور سے انبیاء کے وارث، روحانی طور سے انبیاء کے وارث، سلسلہ نورانیت میں امام حسین انبیاء کے وارث، تو اب جو بھی امام حسین کے مقابلے میں آئے گا یاد رکھیے گا کہ وہ شخص جو حسین کے مقابلے میں آئے گا یقیناً وہ انبیاء کا مقابل قرار پائے گا۔ جس طرح سے آدم کے مقابلے میں شیطان آیا، جس طرح ابراہیم کے مقابلے میں نمرود آیا، جس طرح موسیٰ کے مقابلے میں فرعون آیا، جو بھی نبی کا مقابل قرار پائے گا وہ باطل پر ہوگا، وہ اہل جہنم ہوگا، وہ غلط ہوگا، اس کی اتباع غلط ہوگی۔ بس عزیزان گرامی یہی راز تھا، امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے مقابلے میں جو آیا یزید، وہ یزید بھی ایسا تھا جو بالکل نمائندگی کر رہا تھا، ابلیس کی نمائندگی کر رہا تھا، فرعون کی نمائندگی کر رہا تھا، شداد و نمرود کی نمائندگی کر رہا تھا۔ تو امام حسین کو پہلے پہچان لینا چاہیے کہ وہ کون ہیں۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام
کو اگر انسان نے پہچان لیا تو پھر ان کے مقصد کو بھی یہ پہچاننا آسان ہوگا. جب تک امام حسین کو نہیں پہچانے گا ان کے مقصد کو پہچاننا مشکل ہوگا. اس لیے کہ آدمی جب شناختہ شدہ ہوتا ہے, پہچانا ہوا ہوتا ہے, تب جا کے اس کے ہر اقدام کو ایک اہمیت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے. عزیزان گرامی, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر کا وہ وارث, وہ جانشین جس کا تعارف ایک بار نہیں بارہا پیغمبر نے کرایا تھا. اور جب پیغمبر نے تعارف کرایا تو اب جب تعارف کے بعد حسین دنیا کے سامنے آیا تو اب جو مقصد حسین کا ہے وہ بعین ہی مقصد پیغمبر کا بھی قرار پائے گا. اب پیغمبر نے امام حسین کا تعارف کرایا تو ارشاد فرماتے ہیں کہ حسین منی وانا من الحسین, حسین میرا مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اب پتہ چلا کہ یہاں کے اوپر امام حسین کا جو تعارف کرایا ہے وہ نانا اور نواسے کے اعتبار سے نہیں کرایا ہے. نانا اور نواسے کے اعتبار سے ہوتا تو فقط ایک ہی منزل کافی تھی. وہ کون سی منزل ہے کہ انا من الحسین کہنے کی ضرورت نہیں, تو حسین منی یہ کافی تھا. حسین میرا مجھ سے ہے, یعنی ہر نواسا نانا سے ہوتا ہے. لیکن جب یہ کہہ دیا کہ میں حسین سے ہوں, حسین منی و انا من الحسین, یہ انا من الحسین جو فرما دیا, تو اس کے معنی یہ ہیں کہ اب پیغمبر کسی نانا اور نواسے کے رشتے کو نہیں بتا رہے تھے, بلکہ وہ نبوت اور امامت کے درمیان کہ اس مستحکم رشتے کا تعارف کرا رہے تھے کہ دیکھو میں جس فکر کو لے کے آیا ہوں وہی فکر میری حسین میں منتقل ہو گئی, اور جو حسین میں منتقل فکر ہے اگر کبھی حسین زمانے کا امام بن کر کوئی اقدام کر رہا ہوگا تو یہ نہ سمجھنا کہ وہ فقط ایک حسین کا اقدام ہوگا, بلکہ وہ اقدام میرا اقدام ہوگا, چونکہ انا من الحسین. اور یہاں کے اوپر یہ یاد رکھیے کہ کوئی کسی کا رشتہ اگر استوار کرنا چاہے تو رشتہ, وہ مادی رشتے ہیں, کوئی کسی کا باپ ہے, کسی کا نانا ہے, کسی کا چچا ہے, لیکن اس حدیث کے اندر پیغمبر نے ان رشتوں کو نہیں بیان کیا بلکہ وہ رشتہ بیان کر رہے ہیں جو جناب ابراہیم علیہ السلام نے بیان کیا قرآن میں. قرآن کہتا ہے ابراہیم خلیل اللہ نے فرمایا فمن تبعنی فہو منی, قرآن صاحب کہتا ہے فمن تبعنی فہو منی, جس کسی نے بھی میری اتباع پیروی کی وہ مجھ سے ہے. اب پیغمبر نے جو ارشاد فرمایا حسین منی, یعنی امام حسین وہ ہیں جو اتباع کرنے والے ہیں پیغمبر اکرم کی, اور جو پیغمبر کی اتباع کرے گا یقیناً پیغمبر کی اتباع کرنے والا وہ یقیناً پیغمبر کا ہم خیال ہوگا, پیغمبر کے حکم پر عمل کرنے والا ہوگا. تو ایک تعارف پیغمبر نے یہ کرایا کہ حسین منی و انا من الحسین. تو یہاں کے اوپر من سے مراد منیت کا تذکرہ جو ہے پیغمبر نے فرمایا, یہ وہی منیت ہے جس کا تذکرہ آئے کریمہ نے ابراہیم کے لیے کیا ہے کہ فمن تبعنی فہو منی. دوسرا تعارف کرا رہے ہیں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد کے اندر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا رہے ہیں. تاریخ کہتی ہے کہ جس وقت امام تشریف لا رہے تھے ان کے قدم ابا سے الجھ گئے اور سرکار سید الشہداء زمین پر مسجد کے فرش کے اوپر گر گئے. جب گر گئے اب آپ اندازہ لگائیں کہ یہ پوزیشن جب ہو کہ مسجد کے دروازے سے کوئی شخص آتے ہوئے اگر لڑکھڑا جائے تو اب مجمع کی ذمہ داری ہے کہ اس کو اٹھائے سہارا دے, مگر تاریخ کہتی ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دے رہے تھے, خطبے کو منقطع کیا اور منقطع کرنے کے بعد وہ تشریف لے گئے دروازے مسجد کی طرف اور وہاں سے حسین کو اٹھایا. اب میں پوچھ رہا ہوں کہ اصحاب کی ذمہ داری یہ نہیں تھی؟ کیا چاہنے والے مسجد کے اندر نہیں تھے, وہ بڑھ جاتے اٹھا دیتے امام حسین کو, لیکن مجمع بھی نہیں اٹھا؟ تو پتہ چلتا ہے
कि यहाँ के ऊपर भी जहनों को इमाम ने, जहनों को पैगंबर ने आमादा और मानूस किया है कि देखो जब भी हुसैन अलैहिस्सलाम पर कोई मुसीबत आन पड़े तो उस मुसीबत को तुम बरतरफ नहीं कर सकते हो, हमारी जिम्मेदारी है, इसलिए कि हुसैन मेरा मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। तो अब पैगंबर गए और जाने के बाद पैगंबर ने इमाम को उठाया है और फिर तशरीफ लाए हैं, खुतबा दिया है, खुतबे के सिलसिले को जारी रखा। तो अब इमाम ने मस्जिद में अपने को पहचानवा दिया, पैगंबर ने खुतबे को क़ता करके बता दिया कि देखो अगर कभी ज़माने में हुसैन को ज़रूरत पड़ जाए, या मैं लफ्ज़ बदल के कहूँ, अगर कभी इमामत को सहारे की ज़रूरत पड़ जाए तो इमामत को सहारा सिर्फ और सिर्फ नबूवत दे सकती है और कोई नहीं दे सकता है। इमामत को सहारा फ़कत नबूवत देगी और कोई नहीं देगा। तो अब पता चला कि इमामत अगर कभी ज़रूरत और मोहताज हो जाएगी किसी सहारे की तो इमामत को सहारा पैगंबर देगा, नबी अकरम देगा और कोई नहीं देगा सहारा। तो सबसे बड़ी चीज़ हुसैन के मकसद को समझने के लिए ये इंसान को जहन को अपने इंसान अपने जहन को आमादा करे कि अल्लाह ने हुसैन को जो मर्तबा दिया है वो मर्तबा ज़ाती भी है और वहबी भी है। तो इमामत को जब सहारे की ज़रूरत होगी तो इमाम नबूवत से सहारा लेगा। और उसके बाद तारीख फिर कहती है कि एक और मौका आया जो हुसैनुल मिन्नी की तशरीह बन रहा है, पैगंबर आते हैं और फरमाते हैं कि इन्नी अजिदु फी बदनी ज़ौफ़ा, ए बेटी मैं अपने वजूद में ज़ौफ़ और कमज़ोरी महसूस कर रहा, अपने बदन में कमज़ोरी महसूस कर रहा हूँ। जिस वक्त ये कहा है और मुतालबा किया कि ए बेटी मुझे ला के चादर दे दो, तो फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने ला के चादर दी है और पैगंबर अकरम उस चादर के नीचे आ गए। अब हदीस कैसा की तारीख कहती है, फलम्मक तमल्ला जमीयन, हम सब जब इस चादर के नीचे इकट्ठा हो गए तो अब पैगंबर अकरम ने फरमाया कि पालने वाले ये हमारे अहले बैत हैं। अब आप फिर हुसैनुल मिन्नी की तशरीह को आप मद्देनज़र रखें कि वहाँ जब नबी का नवासा मस्जिद में दाखिल होते वक्त लड़खड़ा के गिरा था तो उस वक्त रसूल अकरम ने उन्हें सहारा दिया, और जब यहाँ नबी ने कहा इन्नी अजिदु फी बदनी ज़ौफ़ा, मैं अपने अंदर कमज़ोरी महसूस कर रहा हूँ, तो अब यहाँ के ऊपर कोई भी नहीं आया। और इकट्ठा कौन हो रहे हैं? वो नबी इकट्ठा हो रहे हैं, फ़ातिमा इकट्ठा हो रही हैं, अमीर मोमिनीन इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इकट्ठा हो रहे हैं। तो अब पता चला कि नबूवत को अगर सहारे की ज़रूरत होगी तो नबूवत को सहारा कोई और नहीं देगा, वो इमामत ही सहारा देगी, पंजतन पाक सहारा देंगे, अइम्मे हुदा और अहले बैत सहारा देंगे। ये दो तआरुफ़, तीसरा तआरुफ़ यह है कि पैगंबर अकरम ने फरमाया कि हादा हुसैन फारफू, ये मेरा हुसैन है इसको पहचानो। जाहिर है कि इमाम हुसैन को पहचानवाने के ऊपर इस कदर शिद्दत से ज़ोर देना यह ख़ुद बता रहा है कि हुसैन आइंदा इस्लाम के लिए जो इज़हार क़ुरबानी फ़िदाकारी का मुज़ाहरा करेंगे उसमें तुमको धोखा न होने पाए। यह न समझ लेना कि हुसैन कोई एक बनी हाशिम के घर का फ़कत बच्चा है, बल्कि यह हुसैन नुमाइंदा इलाही है, वारिस रसूल है। लिहाजा जिस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को पहचानवाया कि हादा हुसैन फारफू, हो ये हुसैन है इसको पहचानो, और कैसे पहचानवाया? आम सी बात नहीं है, ये बड़ी अहम बात है। उलमाए अहले सुन्नत ने भी लिखा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मस्जिद में दाखिल हुए, पैगंबर सजदे की हालत में थे, इमाम हुसैन मस्जिद में दाखिल होकर जब नाना को देखा सजदे में तो उनकी पीठ पर बैठ गए। बताइए, बड़े जय्यद असहाब मौजूद थे, सहाबा जलील क़द्र थे, और
ان مجمع میں پیغمبر کی پشت کے اوپر جب گئے ہیں تو اب پیغمبر چاہتے تھے کہ اٹھیں، لیکن فوراً جبرائیل آئے، اور آنے کے بعد جبرائیل نے ہاتھوں کو روکا، پیغمبر سے کہا یا رسول اللہ اٹھیے گا نہیں، اٹھیے گا نہیں، آپ یوں ہی رہیے. پیغمبر نے ذکر کو بڑھایا، ایک بار، دو بار، تین بار، چار بار، دس بار نہیں، پیغمبر نے 70 مرتبہ کہا سبحانہ ربی العالی وبحمدہ. اب یہ خود تعارف کرا دیا پیغمبر نے کہ دیکھو، اگر نماز کی حالت میں بہترین جو حالت ہے نماز کی وہ سجدہ، اگر سجدے کی حالت میں بھی اگر حسین میری پشت پر سوار ہو جائے تو اب اس حسین کو اٹھانا خدا کے نزدیک، پشت سے اتارنا خدا کے نزدیک ناپسندیدہ ہے. جبرائیل آئے، آ کے ہاتھوں کو پکڑ لیا کہ اٹھیے گا نہیں یار، روک دیا. اور روکنے کے بعد پیغمبر 70 بار، اب بتائیے مجمع پر کیا گزر رہی ہوگی، کوئی سر ایسے کر کے دیکھ رہا ہوگا کہ کیوں نہیں اٹھاتے، کوئی ایسے کر کے دیکھ رہا تھا، کوئی ایسے کر کے دیکھ رہا تھا، یعنی سب کے سجدے بگڑ گئے مگر اسلام کا سجدہ حسین نے بچا لیا. سب کے سجدے اس دن خراب ہو گئے، سب نے ادھر ادھر دیکھا مگر رسول نے اپنے سجدے کو طول دے کے بتایا ہذا حسین فعرفو ہو، اس کو پہچانو. اگر آج میرے سجدے کی حالت میں حسین پشت پر سوار ہو جائے تو یہ حیرت کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ حسین ہی سے سجدہ باقی ہے، حسین ہی سے بندگی باقی رہے گی، حسین ہی سے نماز باقی رہے گی. تو اب اتنے تعارف کے بعد، اتنی شناخت کے بعد، اتنی معرفت کے بعد کہ حسین ایسے ہیں، اب امام حسین نے اگر کربلا کا رخ کیا تو کربلا کے اس سفر میں امام حسین کسی چھوٹے مقصد کے لیے نہیں نکل رہے ہیں، بلکہ ایک بڑا مقصد ہے، سوچا سمجھا ہوا مقصد ہے، اور یہ مقصد ایسا عظیم مقصد ہے کہ یزید نے امام حسین سے مطالبہ کر لیا کہ تم کو بیعت میری کرنی پڑے گی. بہت بڑی بات تھی کہ یزید مطالبہ کر رہا تھا، فقط یزید حسین سے مطالبہ نہیں کر رہا تھا، اگر امام حسین بیعت کر لیتے یزید کی تو اس کے معنی یہ تھے کہ فرعون موسیٰ کو بھی شکست دے چکا ہوتا، اس کے معنی یہ تھے کہ نمرود ابراہیم سے مطالبہ بیعت کر رہا تھا، فرعون موسیٰ سے کر رہا تھا، ابلیس آدم سے کر رہا تھا، یہود عیسیٰ سے مطالبہ کر رہے تھے ان کے دین کی بربادی اور تباہی کا. تو پتہ چلا کہ ایک عام آدمی کی یہ بیعت نہیں تھی بلکہ ایک نمائندہ الہی تھا جو آدم سے خاتم تک کی نمائندگی کر رہا تھا، اس نمائندہ الہی سے یزید نے مطالبہ کیا. اور خود یزید کیا تھا، اس کو بھی آپ سن لیں، یزید خود کیا تھا، عزیزان گرامی، یزید کیا ہے؟ یزید اپنے دربار میں بندر کو بٹھلاتا تھا اور اس پر رسول اللہ کے امامے کو باندھتا تھا اور پیغمبر کی عبا کو پہناتا تھا اور کہتا تھا کہ دیکھو یہ ہے ہمارا بندر، یعنی اتنا توہین کر رہا تھا اسلام کی. یہی اس کا شعر تھا جس کو میں اس وقت نہیں پڑھوں گا، جس کا ترجمہ صرف سنا دوں آپ کو، جس میں وہ کہتا تھا کہ بنی ہاشم نے ایک ڈھونگ رچا ہے، انہوں نے کچھ نہیں، نہ کہیں وحی آئی، نہ قرآن آیا، نہ بیان آیا، نہ کلام آیا، نہ ملک آئے، کچھ بھی نہیں، یہ سب ان کا ایک ڈھونگ ہے جس کو انہوں نے اپنی برتری کے لیے، اپنے خاندان کی عظمت کے لیے دنیا والوں کے سامنے پیش کیا ہے. تو پتہ چلا کہ یزید خود 32 برس کا یزید تھا، دنیا میں سب سے شاید کم حکمران ایسے ہوں گے جس نے اتنی دنیا میں مختصر مدت و مختصر عمر میں عالمی لعنت کو اپنے گلے کا طوق بنا لیا.
بتیس سال کا یزید، اور بتیس سال کے اس یزید نے اپنے 3.5 سالہ دور حکومت میں 3 بڑے کام کیے۔ پہلا کام کہ اس نے امام حسین علیہ السلام سے مطالبہ بیعت کیا، اور فرزند رسول کو جس بے دردی اور مظلومیت اور تشنگی کی حالت میں شہید کیا، تاریخ دنیا اس سے باخبر ہے، ہر دنیا کا سمجھدار اس واقعے کو جانتا ہے کہ یزید نے کیا کیا۔ اس کے بعد دوسرا سال جب آیا ہے تو تاراجی مکہ ہے۔ تاراجی مکہ کیا، یزید نے کیا کیا؟ یزید نے مکے کی تاراجی کے لیے اپنی فوج بھیجی، اور جب فوج مکے میں پہنچی ہے، مدینے میں پہنچی ہے، تو مدینے میں فوج نے جا کر حرم پیغمبر رسول کی مسجد میں یزید کی فوج نے اپنے گھوڑوں کو باندھا، اور یزید کے سپاہیوں کو اجازت تھی یزید کی طرف سے اصحاب اور انصار کی عورتوں اور لڑکیوں سے انہوں نے درانہ زنا کی، اور کوئی بھی لڑکی ایسی نہیں تھی جس کے ماں باپ یہ کہہ سکیں کہ ہماری لڑکی کی عصمت باقی ہے۔ یزید کے سپاہیوں نے درانہ مدینہ منورہ میں زنا کی۔ یہ دو واقعے، اور جو بچے پیدا ہوئے تھے ان کے لیے کوئی لڑکی اور کوئی عورت یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ میں اس بچے کے حلال زادہ ہونے کی شہادت دے سکتی ہوں۔ اب پتہ چلا کہ یزید ایک ایسا انسان تھا جس نے پہلے سال قتل فرزند رسول کا بیڑا اٹھایا، اور دوسرے سال اس شخص نے تاراجی مدینہ کا اہتمام و انتظام کیا، اور وہ قتل عام جس کی مثال تاریخ اسلام میں نہیں ملتی، اور یزید کے اس کارنامے نے مسلمانوں کے سر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوسروں کے سامنے شرمندگی سے جھکا دیا ہے۔ انشاءاللہ میں بقیہ تقریر کے حصے کو آئندہ آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔